अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर नबीहा अली ख़ान। कभी कभी इंसान की ज़िंदगी में ऐसे नशेबो फराज आ जाते हैं कि उसके मुकाबले की सकत बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। वो होपलेस हो जाता है और उसे ज़िंदगी में कोई रास्ता नज़र नहीं आता। उसे समझ नहीं आती कि उसने किस रास्ते पर जाना है, कौन सा मुकाम उसका इंतज़ार कर रहा है। अपनी मर्ज़ी के मुकाम हासिल करने के लिए हम तगोदो करते हैं, मेहनत करते हैं, बिजनेसमैन बनते हैं, डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, प्रोफेसर बनते हैं, पायलट बनते हैं, जो दिल चाहता है बनते हैं। लेकिन कुछ लोग जो बनना चाहते हैं नहीं बनते हैं। वो क्यों नहीं बनते? और जो बन जाते हैं वो क्यों बन जाते हैं? इसके पीछे क्या है? परेशानियाँ, तकलीफ़ें ये सब की ज़िंदगी का एक हिस्सा है और आती जाती रहती हैं। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इंसान जो है वो सिर्फ़ खुशी में ज़िंदगी गुज़ारता है। बड़ी-बड़ी जो पर्सनैलिटीज़ हैं वो अपनी ज़िंदगी के जब किस्से सुनाते हैं तो दुखों से भरी दास्तान है, तकलीफ़ें हैं, परेशानियाँ हैं, मेहनत है, लेकिन लगन है, तगदो है, जद्दोजहद है और सबसे बड़ी बात ये है कि अल्लाह पे तवक्कुल है, यकीन है। आज मेरे साथ एक ऐसी पर्सनैलिटी मौजूद हैं जिन्होंने इन सब चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में शामिल किया, इसमें अपना हिस्सा अदा किया, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, पाकिस्तान अपने मुल्क की मोहब्बत में एक किरदार अदा किया। ना सिर्फ़ इन्होंने मुल्क की मईशत को बेहतर करने के हवाले से जो है वो पाकिस्तान में आने वाले जो मसाइल हैं उनको किस तरीके से ठीक किया जा सकता है, ना सिर्फ़ उनके लिए नए आइडियाज़ क्रिएट किए, बल्कि इन्होंने आर्मी चीफ़ से मुलाकात करके ये बात साबित भी की कि मुल्क पाकिस्तान के जो निडर और जो बेखौफ ख़तर लड़ने वाले सिपाही होते हैं, वो ऐसे बिज़नेसमैन कम्युनिटी से भी होते हैं। ये वो सिपाही हैं जो हमारी सरहदों पे वहाँ लड़ रहे हैं, जहाँ हमारे मुल्क को मईशत के तौर पर जो है वो स्टेबल होने की ज़रूरत है। मेरे साथ हैं इलियास मजीद शेख साहब, द वन एंड ओनली। आप इनके बहुत से इंटरव्यूज़ जो है वो मुख्तलिफ़ प्लेटफ़ॉर्म्स पे सुनते रहते हैं। आज मेरे मेहमान भी हैं और ख़ास तौर पे इनका इंटरव्यू भी करूँगी। बहुत सारी बातें आज निकलवाएँगे शेख साहब से। बहुत अच्छी बातें करते हैं और बहुत अच्छा जो है वो काम भी कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए, बिज़नेस कम्युनिटी के लिए। बिज़नेस आइडियाज़ जनरेट करते हैं, लेकिन आज तो बताएँगे कि जो ये नौजवान नस्ल फेड अप हो चुकी है, डिप्रेशन का शिकार है, इनको समझ नहीं आती किन सिमत में जाएँ, पाकिस्तान छोड़ के बाहर जाके कारोबार करना चाहते हैं। इनके लिए क्या कहना चाहेंगे शेख साहब आप? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा आपका। मेरा जो आइडियल है वो है अल्लामा इकबाल, और मैं ये समझता हूँ कि हमारी नौजवान नस्ल को अल्लामा इकबाल के जो शेर हैं इसको डीपली देखने चाहिए, क्योंकि मेरी ज़िंदगी को प्रमोट करने में, मेरी ज़िंदगी को बनाने में मुझे अल्लामा इकबाल के जो शेर हैं वो बड़े कारआमद हुए हैं। और मैं समझता हूँ कि मुझे अल्लामा इकबाल के जो शेरों ने ही यहाँ तक पहुँचाया है। एक अभी ये जो शेर मैं पढ़ूंगा, ये आर्मी चीफ साहब ने भी वो मीटिंग में बात की थी बड़े अच्छे तरीके से। तुंदिए बादे मुखालफ से ना घबराए अवकाब, तुंदिए बादे मुखालफ से ना घबराए अवकाब, ये तो चलती है तुम्हें ऊंचा उड़ाने के लिए। यानी कि जिंदगी में अगर आपके पास नाकामी नहीं आए ना तो फिर जिंदगी का मजा नहीं है। जिंदगी को उसका आप खेल नहीं सकते। एक नाकामी आपके लिए चार रास्ते खोल देती है। हमारी बदकिस्मती कह लें कि हम लोग क्या करते हैं कि जब एक नाकामी मिलती है ना तो चार लोगों को मना करते हैं, या मैं नाकाम हुआ हूँ, आप भी ना करना, आप भी ना करना, जबकि वो एक लेसन होता है। और इसको इस शेर के ऊपर पूरी किताब लिखी जा सकती है कि आपको जहां नाकामी मिले आपने रास्ता अपना रोकना नहीं है, और तेजी के साथ आपने उसको क्रॉस करने की कोशिश करना है, और आप कामयाब होंगे। कोई ऐसा नहीं है कि जिसमें आप किसी भी बड़े लीडर की, किसी भी सियासतदान की, किसी भी ब्रांड के ऊपर ये पढ़ लें, उसको स्टडी कर लें कि पहले उनको नाकामियाँ हुई हैं, फिर जब उसने उसको जिसने भी हिम्मत नहीं आ रही वो कामयाब हो गया। बड़ी सिंपल सी बात है। इसी तरह अल्लामा इकबाल के और भी शेर अभी आप जिक्र कर रही थी। हाँ, एक बड़ा ज़बरदस्त शेर है, झपटना, पलटना, पलटकर झपटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना। यानी आप अपने आप को हर वक़्त तरोताज़ा रखें। आपने काम करना है, डिटर्मिनेशन के साथ जो है वो आप आगे बढ़ने की तगोदो रखें, तभी कामयाबी है। देखें ना, अल्लामा इकबाल जैसे मैंने कहा है कि ये हमें इस पे फ़ख्र होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें कैसे कैसे एक शायर दिए।
نوجوان نسل اقبال کے شعروں سے تو بالکل ہی مبرہ ہے، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اقبال نے جو ہے وہ کیا شاعری کی، اقبال نے کیسے خواب غفلت سے جو ہے وہ نیشن کو جگا کے پاکستان کا ایک خواب دیکھا اور اس خواب کو جو ہے وہ پایا تکمیل تک پہنچایا قائد اعظم محمد علی جناح نے۔ یہ ملک اس لیے حاصل کیا گیا تھا کہ یہاں پہ ڈپریشن کے مریض جو ہے وہ ہم پیدا کرنا شروع کر دیں، یہاں ڈپریشن اور انزائٹی نے جو ہے وہ ڈیرے ڈال لی ہیں، ہماری ینگ نسل جو ہے وہ یہاں پر کوئی کام نہیں کرنا چاہتے، کوئی کاروبار نہیں کرنا چاہتے، لوگوں کے پاس قوت خرید ختم ہو گئی ہے، پیسے کی روپیز کی قیمت ختم ہو گئی، ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہو گیا۔ تھوڑا ملکی معیشت کے حوالے سے بھی نظر ثانی کریں۔ ایکچولی ہمارے یہاں ہمارے ایجوکیشن جو معیار ہے نا ہمارا، ہماری بیس بہت پیچھے چلے گئی ہے۔ آپ کو علم ہوگا کہ علامہ اقبال کو نہ صرف مسلمانوں نے، گوروں نے بھی ایوارڈ دی ہے۔ سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری نیشن کو اگر آگے بڑھنا چاہتے ہیں یا ڈپریشن سے بچنا چاہتے ہیں، کام کی سمجھ نہیں آ رہی، تو اس میں تعلیم کا کتنا اہم کردار ہے اس میں، اور تعلیمی یافتہ قوموں میں اور ہمارے پاکستانی قوم میں جو ہے جو فرق واضح ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ہمارے ملک کی بدقسمتی کہہ لیں کہ جتنے وزیر مشیر آتے ہیں لیکن اس میں زیادہ لوگ اچھے بھی ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ان کا ایک ہی ٹارگیٹ ہوتا ہے، پیسہ پیسہ پیسہ، اور وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میں نے پیسے کتنے بنا لیے، اس وزیر نے کیسے بنا لیے، اس ایم پی اے نے کتنے بنا لیے، یا اس ایم این اے نے کتنے بنا لیے، جو حقیقت ہے۔ جو اچھی بات ہوتی ہے نا، اچھائی کرنے کے لیے ہمارا یو این او نے رپورٹ دے دی ہے کہ ہم ایجوکیشن کے مسائل کے اوپر، ایجوکیشن کے اوپر 60 سال پیچھے ہیں۔ تو آپ نوٹ کریں، 60 سال پیچھے سر دیکھیں۔ زیرو۔ اور جو ہماری جتنی ترقی ہوئی نا اس وقت، یہ 60 سالوں میں ہوئی ہے۔ کمپیوٹر آپ کا یا آپ کا یہ سوشل میڈیا جدید دور آئی ہے، لیکن چونکہ میں نے ابھی ایجوکیشن منسٹر کو میں نے سوال کیا تھا ایک تقریر میں، تو لوگوں نے میری بڑی ہیلپ اس طرح کی، تو میرے اس کو تھوڑا سا انہوں نے دبایا۔ میں کہا منسٹر صاحب آپ ماشاءاللہ صوبہ پنجاب کے وزیر ہیں، یہ پی ٹی ایک دور کی بات ہے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو آئے ہوئے ابھی محض 3 سال ہو گئے ہیں، آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے ایسے کہہ دیا؟ میں کیا کیا اسٹیج کے اوپر میں نے آپ کو کچھ کہا نہیں انہوں نے؟ کیا کرنا تھا؟ اچھا آپ مجھے ایک بتا دیں کہ آپ کیا ہیں؟ بدقسمتی کہہ لیں، میں نہیں کہتا کہ پیسے دے کے منسٹر لگتے ہیں، میں نہیں بولتا، لیکن ایسے ہوتا ہے، پوسٹیں دی جاتی ہیں، کہا جاتا ہے، سب بکتا ہے یہاں، جس کی وجہ سے ہم ڈسٹرب ہو رہے ہیں، ہماری نئی جنریشن خراب ہو رہی ہے، ہماری نئی جنریشن کو بتایا نہیں جا رہا۔ میں کہتا ہوں علامہ اقبال کی آپ نے بات کی نا شاعری، اب لوگ کہاں ہیں، ہم نے کبھی ٹرینڈ چلایا؟ ہم چھٹی تو کر لیتے ہیں 9 نومبر کو، دیں سب ٹی وی والوں کو کہ آپ نے اپنے ٹائم میں سے 10% پورا مہینہ، نومبر کا مہینہ ٹی وی کے اوپر آ کے اس کے علامہ اقبال کے شعروں کی تشریح کریں۔ جب تک یہ نہیں کریں کیسے ہوگا؟ میں کہتا ہوں اس وقت کے علامہ اقبال کے شعر جو ہے، کیا کیا ایک شعر سنیں ذرا، پوری ایک شعر کے اوپر کتاب لکھی جا سکتی ہے۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ بس ایک ہی ہے کہ آپ نے، جو میں پھر بات آؤں گا، کہ آپ نے ناکامی پہ پیچھے نہیں ہٹنا، ناکامی کو ہمیشہ مثبت لینا، مثبت لے کے چلیں گے تو آپ کامیاب ہیں۔ ناکامی ہی پہلی سیڑھی ہے کامیابی کی، جو لوگ ناکام ہوتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں، اور میں ہمیشہ کیا کہتی ہوں کہ زیرو سے ہی انسان بنتا ہے ہیرو۔ تو سر آپ اس پر فوکس کرتے ہیں؟ نہیں، جتنے بڑے لوگ دیکھ لیں آپ، سب زیرو سے ہیرو بنے، کسی لے نا، ہیرو سے زیرو بنتے میں نے دیکھے ہیں، لیکن جو ہیرو زیرو سے ہیرو بنتے صحیح۔ اچھا، جو زیرو سے ہیرو بنتے ہیں وہ اگر ہیرو سے زیرو بھی بن جائیں تو انہیں اتنا زیادہ فرق نہیں پڑتا جتنا کہ شارٹ کٹ لینے والے ہیروز کو پڑتا ہے۔ میں نہیں دیکھا کہ جرا زیرو سے ہیرو بنا ہو تو کبھی زیرو ہوا ہو، میں نہیں دیکھا اپنی لائف میں، نہیں دیکھا۔ ہاں، جن کے بچے آگے سنبھالتے ہیں سلطنت کو، وہ ضرور زیرو بنتے میں نے دیکھے ہیں، کیونکہ انہوں نے دیکھا نہیں ہوتا، انہوں نے محنت نہیں کی ہوتی، ان کو پتہ نہیں ہوتا کیسے چلنا، جس کی وجہ سے یہی کہ ہمت نہیں ہارنی، اور آپ علامہ اقبال کو اپنا آئیڈیل بنائیں جیسے میں نے بنایا، ہمارے حضور وسلم کو آئیڈیل بنائیں سب سے پہلے، تو انشاءاللہ ہماری ترقی کوئی نہیں روک سکتا۔ بہت شکریہ الیاس مجید شیخ صاحب کی باتیں آپ نے سنی ہیں، یہ باتیں نہیں ہیں، یہ ان کا تجربہ بول رہا ہے، یہ تجربہ انہوں نے زندگی کے تلخ مراحل سے سیکھا، اور کوئی بھی بڑا آدمی ایسے ہی بڑا آدمی نہیں بن جاتا، اس کے پیچھے اس کا یقین ہوتا ہے،
اس پہ اللہ پہ توکل ہوتا ہے، اس کے ایمانداری ہوتی ہے، اس کی مضبوطی ہوتی ہے، تب جا کر وہ جو ہے وہ ایک بڑا آدمی بنتا ہے۔ اگر آپ بھی بڑے آدمی بننا چاہتے ہیں تو الیاس مجید شیخ صاحب کی ان باتوں کو اپنے پلے سے باندھ لیں، جیسے بڑے کہتے تھے نا کہ یہ باتیں پلے سے باندھ لو، تو یہ باتیں پلے سے باندھ لو سارے ینگسٹرز کہ آپ نے آگے بڑھنے کے لیے کن کن چیزوں پر فوکس کرنا ہے۔ مجھے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے گا، پھر انشاءاللہ کسی اور اچھے